कर तप तम मजलूम Thank you.
حشر میں لائے گا خون شہیدا دیکھنا حشر میں لائے گا خون شہیدا آئے گی جب فاطمہ آئے گی جب فاطمہ حال پریشان دیکھنا حشر میں روبرو بابا کے جب خاتون جنت آئیں گی روبرو بابا کے جب خاتون جنت آئیں گی خالی جھولی سے بھرے کونین کو دکھلائیں گی بالیقین پھر آئے گا بالیقین پھر آئے گا محشر کا میدان دیکھنا حشر میں لگ لائے گا خون شہیدا دیکھنا حشر میں لگ لائے گا رکھ دیا پرچی میں حق برد کا پر جا چیر کو رکھ دیا پرچی میں حق قاتلو جا چیر کے رخ بدل ڈالے ہیں امت نے تیری تصویر کے مالک کوثر ذرا امت کے احسان دیکھنا حشر میں لگ گیا جیو جیو زندہ باد آئے گی جب فاطمہ آئے گی جب فاطمہ حال پریشان دیکھنا حشر میں لگ گیا نہر سے پانی نہیں کھیت مسلمان دیکھنا حشر میں لگ لائے گا زینب کلفین سے پہلا تھا شمر قدشیاں اللہ ابتدا ہے
انتہا ہے ابتدا ہے انتہا ہے لا الہ الا اللہ کربلا کی یہ صدا ہے لا الہ الا اللہ کربلا کی یہ صدا ہے لا الہ الا اللہ یہ حسین ابن علی کے خون کی تاثیر ہے یہ حسین ابن علی کے خون کی تاثیر ہے ہر مسلمان پڑھ رہا ہے ہر مسلمان پڑھ رہا ہے ہر مسلمان پڑھ رہا ہے لا لا الہ الا اللہ کربلا کی یہ صدا ہے لا الہ الا اللہ کربلا کی یہ صدا ہے لا الہ الا اللہ کربلا کی یہ صدا ہے لا الہ الا اللہ کون کہتا ہے کہ اصغر مانگنے کا نہیں چلا کون کہتا ہے کہ اصغر مانگنے پانی چلا وہ منوا میں چلا ہے وہ تو منوا میں چلا ہے لا الہ الا اللہ کربلا یہ حسین ابن علی کے خون کی تاثیر ہے یہ حسین ابن علی کے خون کی تاثیر ہے ہر مسلمان پڑھ رہا ہے ہر مسلمان پڑھ رہا ہے ہر مسلمان پڑھ رہا ہے لا الہ الا اللہ کربلا کی یہ صدا ہے لا الہ الا اللہ کربلا کی یہ صدا ہے لا الہ الا اللہ کربلا کی یہ صدا ہے لا الہ الا اللہ ابتدا Hey!
مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم مظلوم کا مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم مظلوم مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم اشتركوا
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة حضور پاک محمد مصطفیٰ صلى الله عليه وآله وسلم فرماتے ہیں کہ حسین ہدایت کا چراغ ہے حسین ہدایت کا چراغ ہے اور نجات کی کشتی ہے جو اس حسین کی کشتی میں آ گیا اس کا بیڑا پار ہے یہ حضور اکرم کا ارشاد ہے میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ حسین ہدایت کا چراغ ہے اور نجات کی کشتی ہے ایک سوال میں آپ تمامی حضرات کی طرف سے جو جو بھی یہاں موجود ہیں سب کی ذہن میں یہ رہتا ہے کہ یہ روتے کیوں ہیں یہ ماتم کیوں کرتے ہیں امام حسین کے نام پر میں اس کی وجہ بتانے جا رہا ہوں آپ کو کہ ماتم اس لیے کر رہے ہیں کہ امام حسین کو 3 دن کا بھوکا پیاسا کربلا میں شہید کر دیا گیا مولا حسین کو 3 دن کا بھوکا پیاسا کربلا میں شہید کر دیا ہائے حسین ہائے حسین ہائے حسین 3 دن کا بھوکا پیاسا کربلا میں شہید کر دیا اور ماتم کیوں کرتے ہیں دیکھیے جب ہم محمد مصطفیٰ سے پیار کرتے ہیں نا جب پیار کرتے ہیں محمد مصطفیٰ سے تو ظاہر سی بات ہے کہ ضروری ہے کہ ان کے غم میں غم بھی کریں ان کے نواسے کو 3 دن کا بھوکا پیاسا کربلا میں شہید کر دیا گیا جب ہم محبت کرتے ہیں محمد سے تو ضروری ہے کہ ان کے نواسے کا ہم بھی غم منائے ہم بھی ماتم کرے ہاں آپ لوگ نہیں کر سکتے لیکن غم تو منا سکتے ہیں نا آپ دیکھیے عشق جتنا رسول اللہ سے ہونا چاہیے اور تھا اور ہے لہذا اسی حساب سے مولا حسین کیونکہ رسول خدا نے ہر جگہ مولا حسین کو پہچانوایا کہ حاضر حسین فارغ ہو وہ چاہے جمعے کا خطبہ ہو خطبہ توڑ کے رسول اللہ نے اپنی گود میں اٹھا کے فرمایا حاضر حسین فارغ ہو یہ حسین ہے اس کو پہچانو یہ حسین ہے اس کو پہچانو دیکھیے اور کیوں روتے ہم اس سے پہلے میں نے پچھلے سال کہا تھا
کہ ہمارے پاس کی کوئی خاتون بازار میں یہی احمد نگر کے بازار میں اگر برقعے میں جا رہی ہے مسلمان ہیں برقعے میں جا رہی ہے واجب ہے حجاب واجب ہے ہمارے یہاں برقعے میں جا رہی ہے اگر کوئی آ کر برقع کھینچ لے تو ہمارے دل پہ کیا گزرے گی یہی ظلم ہوا کہ اہل حرم کے رسول کی نواسیوں کے برقعے کھینچے گئے برقعے اتارے گئے اس بات پر رہتے ہیں ہم سر بازار اور سب کو ننگے سر بھرے دربار میں لیا گیا اور دربار میں 700 کرسی نشین خدا لعنت کرے اس یزید پر کہ جس نے 700 تمام ملکوں کے تمام دنیا کے سب کے حکمراں کو جمع کیا جو 700 کرسی نشین تھے ان کے سامنے رسول کی نواسیوں کو پیش کیا گیا عزیزو ہم روتے اس لیے ہیں ماتم اس لیے کرتے ہیں ہم روتے اس لیے ہیں اور ماتم اس لیے کرتے ہیں اور آپ لوگوں کے ذہن میں ایک چیز کہیں نہ کہیں چل رہی ہے اور چلتی بھی آ رہی ہے میں وہاں آج کلیئر کر دیتا ہوں آپ کو کہ ذہن میں لوگوں کا یہ بیٹھا ہوا ہے کہ انہوں نے مارا اور یہی ماتم کرتے ہیں انہوں نے مارا اور یہی ماتم کرتے ہیں اور یہ ماتم کی تلافی کرتے ہیں معافی تلافی کرتے ہیں نہیں عزیزو نہیں ایسا بالکل نہیں ہے دیکھیے تین شعبان مولا حسین کی آمد ہے امام حسین کی دنیا میں آمد ہے تین شعبان کو جیسی مولا حسین آئے تو بی بی فاطمہ زہرا صلوات اللہ علیہا نے رسول خدا کے پاس لے کے آئی مولا حسین کو رسول خدا نے اپنی آغوش میں لیے پہلے خوش ہوئے اور پھر بعد میں رونے لگے تو بی بی نے کہا فاطمہ بی بی نے کہا کہ بابا آپ پہلے خوش ہوئے آپ کیوں رو رہے ہیں اب تو بی بی رسول خدا نے کہا کہ بیٹی فاطمہ میں خوش اس لیے ہوا کہ یہ میرا دین بچائے گا اور رویا اس لیے بی بی کہ یہ تین دن کا بھوکا پیاسا کربلا میں شہید کر دیا جائے گا آئے حسین کربلا میں شہید کر دیا جائے گا تین دن کا بھوکا پیاسا دیکھیے یہ مولا حسین کی آمد کی بات ہے جو میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں رسول پاک کے ذریعے تو بی بی نے کہا جیسی بی بی نے سنا کہ تین دن کا بھوکا پیاسا قتل کر دیا جائے گا بی بی فاطمہ نے سنا تو آپ روئی اس طرح کہ غش کھا کے گر گئی پھر غش سے جب افاقہ ہوا تو کہنے لگی بابا جب میرا حسین شہید ہوگا تو آپ رہیں گے رسول خدا نے کہا نہیں بیٹا میں نہیں رہوں گا کہا علی رہیں گے نہیں علی بھی نہیں رہیں گے کہا حسن رہیں گے کہا حسن بھی نہیں رہیں گے بیٹا کوئی نہیں رہے گا تو بی بی کہنے لگی بابا تو میرے بیٹے پہ روئے گا کون میرے بیٹے پہ روئے گا کون تو رسول خدا نے کہا بیٹا فکر نہ کرو کہ اللہ ایک ایسی قوم خلق کرے گا جو اس کے جوان حسین کے جوان پہ روئیں گے اس کے بوڑھے حسین کے بوڑھے پہ روئیں گے حسین کے احوال پہ روئیں گے حسین کے خانوادے پہ روئیں گے اللہ ایک قوم ایسی خلق کرے گا تو انصاف سے بتائیے میرے کو عزیزو یہ حقیقت ہے یہ واقعہ ہے تو یہ قوم جو ہے کربلا کے بعد دنیا میں آئی ہے یہ قوم حسین کا غم منانے کے لیے پہلے نہیں تھی اس لیے قاتل ہمارے پہ جو الزام ہے قتل کا یہ جھوٹا ہے سراسر بے بنیاد ہے جو کچھ انتہا پرست مسلمان تھے جنہوں نے مولا حسین کو شہید کر دیا تین دن کا بھوکا پیاسا سینے پہ بھالا رکھ کے گرایا حسین کو جی بھر کے ظالموں نے ستایا حسین کو اور یہ جرم کی حد ہے کہ غشایا حسین کو 1900 ہے زخم تلے چاک چاک پہ اے زینب نکل حسین تڑپتا ہے خاک پہ تیرے در پہ آ گیا ہوں تیرے در پہ آ
جاؤں یہ فلک مجھے عطا کر چھن گئی ہے کربلا میں چھن گئی ہے کربلا میں تیرے در کی ہر کمائی آدان کرتا بنا رہنے دیا تن پر سالار زینب یا حسین سالار زینب یا حسین سالار زینب علی یا حسین دلدار زینب یا حسین عشق زینب روح زینب یا مولا یا مولا یا بھائی یا مولا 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 مولا یا مولا جا علی کہو مولا یا عباس جا علی کہو مولا یا غازی جا علی کہو یا کہو علم علم یا کہو لوح قلم کہہ دو دو روح کو علی سید مطلبی يا علي يا علي يا یہ علم دار جوان علوی عزم نشان یہ سکینہ کا چچا مشک جب بھر کے چلا مشک پہ تیر لگا رو دیا پاس یا علی عباس یا علی عباس یا علی عباس علی عباس یا علی عباس ہم عباس علی کا بیٹا ہم عباس علی کا بیٹا چھڑ گئی مشک تو پھر کیا کرتا جیسے ہی پانی بہا اس کا خون اس پہ گرا جیسے ہی پانی بہا اس کا خون اس پہ گرا لوٹ کے گھر نہ گیا مشک پہ سر کو رکھا یا سکینہ کہاں ہر سو گیا تھا ہے بندگی کے دیش میں سب سے بڑا حسین ہے بندگی کے دیش میں سب سے بڑا حسین ہے بندگی کے دیش میں سب سے بڑا حسین ہے بندگی کے دیش میں سب سے بڑا حسین کرتا رہا خدا کے لیے کیا سے کیا حسین ہر لبیک لوگ کہتے ہیں پروردگار کو پروردگار کہتا ہے لبیک یا حسین مظلوم ہے مظلوم کا ماتم مظلوم کا ماتم ہے
مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم لوگوں یہ تماشا نہیں مظلوم جہاں میں يا مولا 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 يا
مولا سہارا حسین ہے پیغمبروں کرا جو دلارا حسین ہے ہر قوم کہہ رہی ہے ہمارا حسین ہے پیارے نبی کی آنکھ ستارا حسین ہے یا مولا یا مولا یا مولا يا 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 يا شرون جا دھارا نا پیتا دو يا شرون جا دھارا نا پیتا دوڑیا دیئے يا شرون جا دھارا نا پیتا جواب دیجئے ادھر جواب آنا کھیتا دوڑیا دیئے یہ اشر چا دھارا آنا کھیتا دوڑیا دھارا Bye.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله كربلا کی ایک صدا ہے لا إله إلا الله كربلا کی ایک صدا ہے لا إله إلا الله ابتدا ہے انتہا ہے ابتدا ہے لا إله إلا الله لا كربلا کی صدا لا إله إلا الله كربلا کی صدا لا إله إلا الله اے بس يا مولا
Ah!
मुझे बालों से पकड़ गए हैं तमाचे मारे मुझे बालों से पकड़ गए हैं तमाचे मारे मैंने सर शेर से मांगा जो तुम्हारा बाबा जब मुझे مجھے بالوں سے پکڑ کر ہے تماچے مارے مجھے بالوں سے پکڑ کر ہے تماچے مارے میں نے سر شیر سے مانگا جو تمہارا بابا جب مجھے آپ کے خاطر Yeah.
مجھے بالوں میں پکڑ کر ہے تماچے مارے ہے مجھے بالوں سے پکڑ کر ہے جیسے مادا کا تمہارا بابا یہ سر کس کا ہے سورہ کہف سناتا ہے کس کا ہے سورہ کہف سناتا ہے یہ سر کس کا ہے سورہ کہف سناتا ہے خون آنکھوں سناتا ہے یہ سر کس کا ہے سورہ کہف
سناتا ہے یہ سر کس کا ہے جب بنا گئے کسی بازار میں ہوتے من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حضور اکرم کا ارشاد ہے حسین و منی وانا من الحسین میرا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں میرا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں حضور فرماتے میرا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں حضور اکرم فرما رہے ہیں میرا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں ہر جگہ مولا نے ہر جگہ مولا رسول خدا نے امام حسین کو تعارف کیا امام حسین کا تعارف کیا حاذا حسین فارقہ حاذا حسین فارقہ یہ حسین ہے اس کو پہچانو آپ نے ایک حدیث میں اور بیان فرمایا کہ ان الحسین مصباح الہدا سفینۃ النجا میرا حسین ہدایت کا چراغ ہے اور نجات کی کشتی ہے لیکن دنیا نے رسول خدا کے اس حدیث کو اس جملے کو اس بیان کو قبول نہ کیا وہی حسین ہے رسول نے جس کو کہا تھا وہی حسین کو تین دن کا بھوکا پیاسا کربلا میں شہید کر دیا گیا جب امام حسین کے تمام انصار شہید ہو گئے جوان بیٹا 18 برس کا علی اکبر شہید ہوا جو علی اکبر وہ علی اکبر جو صورت سیرت میں ہو بہو حضور پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شبیہ تھا بالکل حضور کی شبیہ تھی امام حسین کا بیٹا علی اکبر 18 سال کا کڑیل جوان لیکن ظالموں نے اس کے سینے میں ایسا نیزہ مارا اور نیزے کی انی سینے میں ٹوٹ گئی نیزے کی انی سینے میں ٹوٹ گئی کہاں اکبر نے کہاں اکبر نے بابا میرا سلام لو مولا حسین قبر علی اکبر تک کیسے آئے بتائیں آپ لوگوں کو میدان میں مولا حسین گرتے تھے مولا عباس مولا عباس گھوڑے سے
زمین پر آئے ہر شہید ہر شہید کربلا کا گھوڑے سے جب زمین پہ آتا تھا تو اس کے ہاتھ ہوتے تھے ہاتھ ٹیکنے کے لیے دیکھیے غور کیجئے آپ حضرات جس ہر ایک کے ہاتھ سے جب وہ زمین پہ آتا تھا گھوڑے سے جب گرتا تھا اپنے ہاتھوں کا سہارا لے لیا کرتا تھا لیکن مولا عباس کیا کرے دونوں بازو خطا ہو گئے ظالم نے دونوں بازو کاٹ دیے مولا عباس سر کے بل زمین پر گر پڑے بہن میری مظلوم بہن ہائے میری مظلوم بہن میری مظلوم بہن ہائے میری مظلوم بہن میری مظلوم بہن ہائے میری مظلوم بہن دیکھیے نوحہ ہے اس میں وہ مصرع ہے جو مولا حسین بی بی زینب سے رخصت ہو رہے تھے اپنی مظلوم بہن سے تو بی بی کو کیا فرما رہے تھے کہ میری مظلوم بہن ہائے میری مظلوم بہن مظلوم بہن ہائے میری مظلوم بہن یہ مولا حسین کی رخصتی بڑی قیامت کی رخصتی ہے مولا حسین کی رخصتی بڑی قیامت کی ہے مولا حسین فرما رہے ہیں بی بی زینب کو میری مظلوم بہن ہائے میری مظلوم بہن امت احمد مرسل کی جفائیں ہوں گی خون میں ڈوبی ہوئی رنگ کی فضائیں ہوں گی بد میرا در چن جائے گی سر سے چادر میری مظلوم بہن میری مظلوم بہن موت کی باہوں میں ہوگا میرا ننا اصغر موت کی باہوں میں ہوگا میرا ننا اصغر نوک نیزہ پہ بلند ہوگا میرے چکا ہوں
لوٹ لے جائے گا لشکر میرا موسید علی ظلم یہ بھی ستم اعداد کرے گے مجھ پر میری مظلوم ہے میری جزاك الله ماتم يا مولا سلامت رکھے مولا آباد رکھے شور خیموں میں تمہارے گئے سرور عاصی لٹ گیا فاطمہ زہرا کا بھرا گھر عاصی لٹ گیا فاطمہ زہرا کا بھرا مظلوم کا ماتم لوگوں یہ تماشا نہیں پتھر نہیں سینے میں
نہیں سینے میں دل ہے تو یہ ماتم مظلوم کا ماتم ہے کیا ملتا ہے ماتم میں کس طرح بتائے مظلوم کو روتے ہیں مظلوم جہاں میں مظلوم جہاں میں پتھر نہیں سینے میں دل ہے تو یہ ماتم مظلوم کا ماتم ہے جب پیار محمد سے میں پیار کروں گا پھر اس کے نواسے کا ماتم بھی کروں گا جس گھر میں محمد ہے اس گھر کا یہ ماتم مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم لوگ Yeah.
السلام عليك يا نبي الله.
السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام على المستشهدين معك خصوصا سيدي مولا يا أبو الفضل عباس يا ابن أمير المؤمنين وجميع شهداء كربلاء وسيران دشت كربلاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولا رضا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، في يوم الجزاء سلطان ابو الحسن علي بن موسى الرضا، روحي وجسمي لك الفداء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان الامان الامان الامان، السلام عليك يا امام الانس والجان، أجل الله تعالى فرجك ووسع الله مخرجك وظهورك وجعلنا من أعوانك وأنصارك ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، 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 الله أكبر،